बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसी है मेरी यूट्यूब फैमिली? उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे। और जो मेरे बहन भाई बीमार हैं, परेशान हैं, अल्लाह पाक से मेरी दुआ है अल्लाह पाक उन्हें जल्द सेहत और तंदुरुस्ती अता फरमाए। आमीन सुम आमीन। जानते हो वो कौन सी खास चीजें हैं जो तुम्हें नामुमकिन हालात में अल्लाह ताला की मदद के करीब से करीब तर कर देती है? और वो कौन से दो खास काम हैं जो तुम्हें अल्लाह की मदद का मुस्तहिक बना कर ही रहते हैं? इनमें से एक तहज्जुद है। और जानते हैं तहज्जुद वो नमाज है जिसमें इंसान रात के अंधेरे में अपने अल्लाह से मुलाकात करता है, इससे बेदार होकर अपने रब के आगे झुकता है इस यकीन के साथ वो मेरा रब है, वो मेरा रब जो मेरे बहुत करीब है, मुझे हर लम्हा देख सुन रहा है। भी अगर आज तुम्हें लगता है कि अल्लाह की रहमत के तमाम दरवाजे तुम पर बंद हो गए, तुम ये समझ नहीं पा रहे आखिर ऐसा क्या करूं कि अल्लाह की मदद का मुस्तहिक हो जाऊं, सुनो दो खास काम ऐसे हैं कि अगर तुम करने लगो तो सख्त तरीन हालात में भी अल्लाह की भी मदद को पा सकते हो। याद रखना जब तुम खुद पर आई आजमाइश पर वो किसी नेमत की सूरत में आ रही हो या मुसीबत, तो ही सूरतों में तुम अपने बर्दबारी को कायम रखते हो, अल्लाह के करीब होते हो और अपने जौहर इंसानियत को जाय करने के बजाय एक माकूल और मस्बत रवैया कायम करने लगते हो। अल्लाह जो दुआओं का कबूल करने वाला, और हाँ बेशक में कोई शक नहीं कि इस पहर अल्लाह ताला मुश्किल से मुश्किल परेशानियाँ और नामुमकिन दुआओं को भी कबूल फरमाने वाला है। इसका सवाब जिसकी अफादियत हमें कुरान और हदीस दोनों में मिलती है। आज जहाँ आपको इसकी अफादियत बताऊंगी, इन लोगों के छोटे छोटे मुआजिजे के एक्सपीरियंस भी शेयर करूंगी कि से इस नमाज से इनकी जिंदगी पर असरात नुमाया हुए भी बताऊंगी। लेकिन इससे पहले एक बात कहना चाहूंगी कि तहज्जुद की नमाज खालिस अल्लाह की रजा के लिए पढ़े। आपको लगेगा ये क्या अजीब बात थी, यकीनन अल्लाह के लिए ही पढ़ते हैं। तो मैं कहना चाहूंगी जरूरी नहीं कि सबके साथ एक जैसा मामला हो, क्योंकि देखे मेरे पास ऐसे बहुत से मैसेज आते हैं और मैंने देखा है वो लोग जिनकी दुआएं कबूल नहीं हो रही तो ना उम्मीद होकर मोटिवेशन और उम्मीदें बिल्कुल खत्म कर देते हैं। फायदा क्या, जिस मकसद के लिए पढ़ रहा हूँ वो मिल तो रहा नहीं, लोग कहते हैं मिलता है लेकिन मुझे ना मिला तो फायदा भला क्या। यहाँ से आपका माइंड पक्का हो जाता है और वो जो आगाज में खुशी थी ना, तो यहाँ दुआ जरूर कबूल होती है, वो बिल्कुल आप अपने अंदर खत्म करके रह जाते हैं। जब ही तहज्जुद छूटना शुरू हो जाती है, लोग अल्लाह के इस टेस्ट को लेकिन समझ ही नहीं पाते। बाज़ औक़ात अल्लाह ताला देर करके खलूस और नियत को आजमाता है, और अब तो देख रहा होता है कि हमारी लगन सच्ची है, हमारी मोहब्बत सच्ची है, चीज की शिद्दत और लगन वाकई में है वो रब से पहले से जानता है। मैं देरी या नामुमकिन हालात पैदा करूँगा, वो हमें आजमा रहा होता है, हमारी असलियत को देखना चाहता है। ये मैं हमेशा आपसे कहती हूँ इस वक्त तक मेहनत करें, जब तक फल नहीं मिल जाता तुम बार बार इसके आगे सर झुका लेते हो ना, इसकी रजा के लिए रेजा रेजा होकर मट्टी हो जाते हो, तो इस मट्टी से वो तुम्हें दोबारा जिंदा करता है, तुम्हारे लिए ऐसे ऐसे असबाब बनाता है कि अकल इंसानी दंग रह जाए। वो हर उस चीज को मुमकिन कर दिखाता है जो तुम्हारी नजर में नामुमकिन होती है। अल्लाह ताला कुरान में खुद इसका इशारा देता है, और ये तो जमाने के नशेबो फराज है जिन्हें हम लोगों के दरमियान गर्दिश देते रहते हैं। और तुम पर ये वक्त इसलिए लाया गया कि अल्लाह देखना चाहता है कि तुम में से सच्चे मोमिन कौन है, और इन लोगों को छांट लेता है वाकई रास्ते के गवाह हों। और अल्लाह का दामन बहुत कशादा है, वो रब दाना और बीना है। अब चाहे आप इसे दुनिया का कानून समझे, सबसे अहम बात कुछ लोगों का ये ख्याल है कि जो मांगा वो किसी और का हुआ या वो किसी और का होने जा रहा है, मुझे तो नहीं मिल रहा। कोई जॉब थी वो आपकी जगह किसी और को मिल गई, रिस्क के दरवाजे नहीं खुल रहे, मोहब्बत थी वो आपकी जगह किसी और को मिल गई, घर की परेशानियां खत्म नहीं हो रही, सब सबब यूं के तू है, इसलिए भी मोटिवेशन खत्म होती जा रही है। इसलिए यहाँ सबसे पहले इस बात को समझना, ये जो हम कुछ भी कर रहे हैं और जो आगे होना है सब लोहे महफूज में लिखा है, अल्लाह के इल्म में बहुत पहले से मौजूद है कि आप कितना और कब तक मांगेंगे, आपकी नीयत क्या होगी, क्योंकि को हकीकतन चाहिए वो मांगना तो कभी
کبھی بھی نہیں چھوڑتا۔ اس سے بھی اہم بات جو بہت کم لوگ غور کرتے ہیں، اگر تہجد خالصتاً اللہ کے لیے اس کے پیار میں پڑھے، پہلی بات تہجد کی لگن کبھی ختم نہیں ہوتی، دوسری حالات اتنے بھی ناممکن ہو آپ ہار نہیں مانیں گے، آپ کو پتہ بھی نہیں چلے گا، آپ کے کام تو خود بخود ہوتے چلے جائیں گے۔ سوچا ہے کبھی کس قدر شرمندگی کی بات ہوگی جب آپ دعا اور تہجد چھوڑتے ہیں؟ آپ کو تو یہ لگتا ہے کہ مجھ سے یہ ابھی پڑھی نہیں جا رہی، کہ اللہ کے علم میں یہ بات پہلے سے ہوتی ہے کہ یہ چھوڑ دے گا۔ مطلب تو یہ ہوا نا کہ آپ کی نیت سچی نہیں، 4 دن کا وقتی دکھاوا تھا۔ اللہ نے امتحان لینا تھوڑی دیر کی تو آپ تو ہار ہی گئے۔ اس قدر شرمندگی کی بات ہے نا کہ ہم اتنے دنیاوی ہیں، بس اپنے نفس کی خواہشات میں پھنستے ہوئے چلے جاتے ہیں، اتنے اندھے ہو جاتے ہیں کہ اللہ ہمیں نظر نہیں آتا۔ نعوذ باللہ، یہ بات اللہ کے علم میں پہلے سے ہوتی ہے، وہ صرف ہمیں آزما رہا ہوتا ہے۔ اس لیے میں چاہوں گی کہ پہلے خالص اللہ کے لیے سجدہ کرو، جب وہ رب دیکھے گا کہ واقعی سچے دل سے جڑا ہے میرا بندہ، وہ چیز بڑی آسانی سے مل جائے گی۔ لیکن مسئلہ یہ ہے ہم صبر اور حوصلہ چھوڑ دیتے ہیں، ہماری نیت کے خلوص میں کمی ہے، ورنہ اللہ ہمیں انکار کیوں کرے گا؟ اسے ہماری عبادت سے زیادہ ہماری نیت پسند ہے۔ اگر عبادت میں نیت صاف نہ ہو تو آپ کو کیا لگتا ہے وہ عبادت فائدہ دے گی؟ ہم بس یہی وجہ ہے جو تہجد چھوٹنے لگتی ہے، جب کسی چیز کے ملنے کا دور دور تک امید نہ ہو، پھر بھی آپ اللہ سے گڑ گڑا کر تہجد میں مانگ رہے ہوں۔ یہی تو تہجد کا مزہ ہوتا ہے، اس کے بغیر آپ میرے کل کے مزے کیسے جانیں گے؟ وہ تبدیلیاں جو اس نے نماز میں دی، وہ دعائیں جو قبول ہوئی کے بعد کی کیفیت شیئر کروں گی ایک سسٹر کی۔ ایک سسٹر نے اپنا ایکسپیرینس شیئر کیا، جب میں نے فیصلہ کیا کہ اب میں نے تہجد پڑھنی ہے، اسی رات سے میرے پاس ایسی پوسٹز چیزیں میرے سامنے آنے لگی تھی، تہجد سے ریلیٹڈ ہوتی تھی، تو میں سمجھ گئی کہ یہ اشارہ ہے، کیونکہ میں کافی دنوں سے آپ کی ویڈیوز کو دیکھ کر موٹیویٹ ہو رہی تھی، یہ میرے اللہ کی طرف سے ہے۔ بس اسی دن سے میں نے فیصلہ کیا تھا اور الحمدللہ تہجد پڑھنا شروع کر دی۔ پھر مجھے لوگوں کو معاف کرنا، جو کہ پہلے بہت زیادہ مشکل لگتا تھا، اور میں اللہ سے دعائیں کرتی کہ مجھے اللہ پاک ہمت اور طاقت دے تاکہ میں لوگوں کو معاف کر سکوں، درگزر کر سکوں۔ بس تہجد کی نماز نے مجھے بہت پاور دی اور مشکل سے مشکل معاملے میں نے لوگوں کو معاف کر دیا۔ اس کے بعد یہ ہونے لگا کہ میں کسی چیز کا خیال بھی کرتی نا تو جیسے ایک جادوئی طریقے سے اللہ پاک اسے پورا فرما دیتے تھے۔ میرا دل اب بہت مطمئن ہے۔ ایک اور بہن کی کہانی آپ سے شیئر کروں گی، ان کی زبانی کہتی ہیں: السلام علیکم آپی، میں انڈیا سے ہوں اور میں نان مسلم تھی۔ کچھ عرصہ پہلے میرے بھائی کو ایک مسلم لڑکی سے محبت ہو گئی اور اس کو دیکھ کے اللہ نے ان کے دل کے اندر اسلام کو قبول کرنے کی توفیق عطا فرمائی، اور اتنی لگن پیدا ہو گئی کہ وہ خود اس کے بارے میں پہلے تحقیق کرنے لگے، ان کے مسجد کے امام کے پاس جاتے، بکس سے ہدایت لینے لگے، قرآن پاک کا ترجمہ کرنے لگے۔ وہ اس سے اس قدر محبت کرنے لگے تھے کہ وہ مسلمان ہو گئے، جسے پوری فیملی نے ایکسیپٹ نہ کیا، لیکن بھائی کی محبت اس سے اتنی شدید ہوئی کہ بیان سے باہر تھی۔ اور پھر ایک دن میں نے بھائی سے جب اس کے بارے میں ڈیٹیل سے پوچھا، کیونکہ بھائی کو دیکھ کے مجھے بہت لگن ہونے لگی تھی، تو بھائی نے مجھے اس کے بارے میں ڈیٹیل سے بتانا شروع کیا۔ سن کر میں خود بہت زیادہ متاثر ہونے لگی، اور الحمدللہ آج میں بھی مسلم ہوں اور باقاعدگی سے نماز، قرآن پاک اور تہجد بھی ادا کرتی ہوں۔ میرے آپ سے ایک ریکویسٹ بھی ہے کہ آپ اپنے تمام ویورز سے ایک التجا ہے کہ میرے لیے دعا کرنا کہ میری ایک مسلم لڑکے سے شادی ہو جائے۔ تو دیکھیں ماشاءاللہ سبحان اللہ، میری بھی ان کے لیے دعا ہے، اور آپ تمام بہن بھائیوں سے ریکویسٹ ہے کہ میری اس بہن کے لیے دعا لازمی کیجیے گا۔ بہت سے ایسے معجزے ہوتے ہیں، ڈاکٹر جواب دے چکے ہوتے ہیں، لیکن ایسے میریکلز ہو جاتے ہیں تہجد کی دعاؤں سے جو انہوں نے سوچے بھی نہیں ہوتے، اور اللہ پاک ان کو شفا دے دیتے ہیں۔ کہ کسی کی شادی نہیں ہو رہی تھی، کوئی اپنی محبت نہیں پا سک رہا تھا، اس نے بس ایک رات آدھے پہر اٹھ کر اللہ کے ہاتھ 2 آنسو بہائے اور اپنے رب کو راضی کر لیا، اور وہ ناممکن راستے ممکن ہو گئے۔ تو سب کچھ پتہ چل سکتا ہے تب جب آپ رب تعالیٰ سے جڑتے ہیں دین سے، تو بڑا آسان راستہ
راستہ دکھا دیا۔ مشکلات تو آئیں گی دنیا میں، لیکن اگر تم دین کے راستے پر چلو گے نا تو تمہارے معاملات جلد حل ہو جائیں گے۔ ماننا یا نہ ماننا آپ کے اوپر ہے کہ جس رب نے اتنے قصے مکمل کیے وہ ان قریب تمہاری کہانی کو بھی مکمل کرے گا۔ اللہ سے مدد مانگی ہے نا، بے فکر ہو جاؤ، وہ ان قریب تمہارے لیے در کھولے گا انشاءاللہ۔ میری آپ سب بہن بھائیوں کے لیے دل سے دعا ہے، اللہ آپ سب کی دل سے مانگی دعاؤں کو جلد قبول فرمائے، آمین ثم آمین۔ امید کرتی ہوں کہ آج کی ویڈیو نے آپ کی کچھ ہیلپ کی ہوگی، کچھ مدد کی ہوگی۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اپنی بہن کو دیں اجازت، اللہ حافظ، جزاک اللہ۔